खट्टर साहब आप वज़ीर दिफा थे, मैं ज़रा रिवर्स चलते हैं, हम 2022-23 से पीछे चलना शुरू करते हैं। 22 में जब खान साहब के ख़िलाफ़ तहरीक अदम एतमाद आ रही थी, उस वक़्त उन्होंने बाजवा साहब जिन्हें आज बाद में उन्होंने बहुत ही बुरा भला कहा, तो उन्हें एक्सटेंशन देने का फ़ैसला कर लिया हुआ था खान साहब ने, ऐसा ही था, ऑफ़र दी थी उन्हें कि आपको एक्सटेंशन देते हैं। एंड में एक्सटेंशन वाली बात नहीं, सिचुएशन ही ऐसी बदल गई थी कि एक्सटेंशन की बात ही नहीं। अदम एतमाद से पहले जब उन्हें लग रहा था कि जब उन्होंने ये पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतें कम कर दी थी, तो जब ख़तरा महसूस हुआ तो उन्होंने एक्सटेंशन की ऑफ़र दी थी। नहीं, ऐसी बात नहीं, एक्सटेंशन ऑलरेडी उनको 3 साल मिल चुकी थी। दूसरी एक सेकंड एक्सटेंशन की बात जब हो रही थी, यहाँ तो मैं सुन रहा हूँ कि किसी ने कहा है कि लाइफ टाइम एक्सटेंशन, लाइफ टाइम की बात नहीं, ये तो बेवकूफ़ों वाली बात है। लाइफ टाइम तो हो ही नहीं सकती, कानून ज़्यादा होता उसको 1 साल की एक्सटेंशन एज के मुताबिक हो सकती थी। हो सकता है बात हुई, वो मेरे नॉलेज में थोड़ा बहुत है, लेकिन वो नहीं लेने को तैयार। अच्छा, बाजवा साहब खुद एक्सटेंशन लेने को तैयार, खान साहब ने ऑफ़र की थी कि आपको देते हैं। इससे थोड़ा पीछे चलते हैं जनाब, 2018 में आपकी गवर्नमेंट जब बनी तो फैज़ हमीद साहब के वाले से वो खान साहब की आंख का तारा थे, अगले आर्मी चीफ़ के लिए ज़ाहिर है वो होपफुल भी थे कि आगे उन्हें आर्मी चीफ़ बनाया जाएगा बाजवा साहब के बाद। कहते हैं बहुत ज़्यादा उनकी मुदाखलत थी चीज़ों के अंदर, कितनी ज़्यादा थी उनकी हुकूमती अमूर के अंदर मुदाखलत? तो वो हमारे ये जो इदारे हैं, जब गवर्नमेंट होती है उसकी मदद करते हैं, काफ़ी मदद करते थे कई चीज़ों में। नहीं, उन काफ़ी रूटीन से हट के बड़ी मदद होती रही है। अब ये मुझे उनके रूटीन क्या, मुझे उनके रूल्स नहीं पता कि ISI कहाँ तक जा सकती है। वो ISI जो पॉलिटिकल इदारा है, तो कहाँ तक जाती है कहाँ नहीं जाती, लेकिन उन्होंने हेल्प हमारी की, बाजवा साहब ने भी की, उन्होंने भी हेल्प की और बड़े दलेरी के साथ की। यानी ये जो पकड़ दकड़ हो रही थी सारी, शहबाज शरीफ, राना सनाउल्लाह, फरियाल तालपुर, ये सब की, आसिफ अली जरदारी, ये डायरेक्ट इमरान खान साहब अहकामात देते थे कि इन्हें गिरफ्तार करें। देखिए केसेस तो हैं, हाँ, अब इस आंखें बंद करना, बड़े बड़े केसेस थे, बहुत केसेस थे, क्योंकि मेरे सामने तो किसी को नहीं कहा, लेकिन सुनने में आया, लेकिन केसेस बड़े ख़तरनाक थे। हम देखें वो आए इसीलिए थे कि नैब ख़त्म कर दो, केस अब छुट्टी होगी, सब फारे हो गए। और जो या इस मुल्क के ये बदकिस्मती में जो करप्शन करता है ना, वो अपना रास्ता निकाल लेता है। जो साफ आदमी है तो वो फंस जाता है, क्योंकि उसका इरादा नीयत ही नहीं होती, उसको किसी चीज़ की सोच ही नहीं होती कि मैंने कल इसमें गलत काम हो जाएगा। तो जो करते हैं वो बड़ा प्लानर है, तो वो निकल जाते हैं। और जो शरीफ आदमी है राना सनाउल्लाह का जिस तरह डाला गया, हेरोइन डाल दी गई, वो तो करप्शन का केस नहीं था, हेरोइन डाल दी गई, वो तो एक ज़्यादती हुई थी राना सनाउल्लाह के साथ। बहुत गलत हुआ। हमने उसको ऑब्जेक्ट भी किया, हमने उसको रिजेक्ट भी किया कैबिनेट में। वो जो उसका इंचार्ज था उस महकमे का, रिटायर्ड फौजी था, हमने उससे बहुत बहस भी हुई। शरिया अफरीदी बड़ी कस्में उठाया करते थे, वो हमें जान अल्लाह को देनी है, ये बिल्कुल वो हमें प्रूव भी नहीं कर सके। ये गलत था, ऐसा नहीं होना चाहिए। आपने कैबिनेट के अंदर मुखालफत की तो खान साहब ने क्या कहा आगे से? डिस्कशन में हुई, लेकिन वो प्रूव नहीं कर सका था। देखिए कुछ चीज़ें होती जहाँ पर बंदा खामोश हो जाता है, अपने लीडर का ख्याल करना पड़ता है, अदरवाइज कोई इस केस पे खुश नहीं। वो क्या कह रहे थे, क्यों वो कह रहे थे हम गारंटी, हम सही कह रहे हैं कि खान साहब क्यों बज़िद थे कि मसला एक इंचार्ज है उस महकमे का, वो कहता है कि हमने सही है, मैंने ये पकड़ा है, मैंने ये देखा है। जब एक बंदा गवाही देता है फिर यू हैव टू स्टॉप। सही है। अच्छा सर, अब ये बता दें कि 2018 का अगर हम इलेक्शन देखें तो उसमें KP के अंदर तो परफॉर्मेंस आपकी थी, समझ में आता है, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का दोबारा जीत के आना है, तो वो भी माजी का एक उन्होंने रिवायत तोड़ी PTI ने, आप लोगों ने। पंजाब के अंदर क्वेश्चनेबल था मामला, जिस तरह से RTS बैठ गया था रात को, फिर कराची के अंदर से 14 सीटें जीत जाना पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का, वो भी बड़ा एक शॉकिंग था। क्या हुआ था सर उस वक्त, कैसे ये चीज़ें मैनेज हुई थी, वाक़ईतन मदद हुई थी? देखिए मैं तो यही सुन रहा हूँ कि RTS मुझे सिस्टम का नहीं पता कि वो बंद हो गया था और फिर उसमें चेंजेस हुआ था या किया गया था? मैं नहीं समझता कि इतना कोई कर सकता। यानी पंजाब की कौमी असम्बली की सीटें जो मिली थी वो मेरिट पे ठीक मिली थी या इससे कम बनती थी? अल्लाह को पता है, मैं चूँकि इलेक्शन बहुत लड़ा, मुझे पता है कि आपके एजेंट रिजल्ट लाते हैं, जब आपके पास वो रिजल्ट नहीं आते हैं फिर आप कचहरी में बैठ जाते हैं, DC या जो भी रिटर्निंग होगा, तो वो इस तरह अंधेर नगरी नहीं है। सर ये बताएं कि फ़ैसला साजी में सियासी फ़ैसले हो गए या हुकूमत से मुतालिक फ़ैसले हो गए, जिस तरह से कुछ देर पहले बात हो रही थी कमज़ोर वज़ीर आला लगा के सेंटर से गवर्नमेंट को कंट्रोल करना, उसमें भी कहते हैं कि खातून अव्वल का बड़ा किरदार था पंजाब में उस्मान बुज़दार के लगाए जाने के हवाले से।
پھر الیکشن کا آپ نے پچھلے ٹویٹ بتایا کہ 3 مواقع ہمارے پاس آئے انتخابات کے، لیکن ہم نے مواقع ضائع کر دیے، کہ اس میں بھی کہا جاتا ہے کہ خاتون اول نے، جو سابق خاتون اول تھی، انہوں نے خان صاحب کو منع کیا تھا، بشریٰ بیگم صاحبہ نے، کہ آپ نے نہیں، اس تاریخ پہ آپ نے نہیں کروانے الیکشن. تو کتنا ان کا عمل دخل تھا چیزوں کے اندر؟ یہ خبریں آپ کو کیسے پہنچتی ہیں؟ میں تو وہاں رہا ہوں تو سر، مجھے تو کوئی خبر نہیں. جو یہ چل رہی ہیں خبریں، میں کہہ رہا ہوں اس پہ کتنی حقیقت ہے، آپ سے جاننا چاہ رہے ہیں ہم کہ مجھے آپ تو تو اس کا نہیں سسٹم کا پتا ایسا کہ آپ. مجھے تو نہیں پتا حقیقت کیا تھی، لیکن میں ایک بات واضح کر کے، سارے فیصلے خان صاحب خود کرتے ہیں، چاہے اپنے گھر میں ڈسکس کرے، اپنا گھر ہے، جو مرضی کرے، فیصلے وہ کرتے ہیں، کسی کی ایڈوائز نہیں سنتے ہیں، مانتے ہیں، لیکن امپلیمنٹیشن جو کرنا ہے وہ اپنی مرضی سے کرتے ہیں. کوئی سینئر لیڈر ایسے فیصلوں میں نہیں ذمہ دار ٹھہرایا جا سکتا، ان کی غلطی کوئی نہیں، کیونکہ خان صاحب نے جو کچھ کیا، خود فیصلہ کیا اور اس کو خود امپلیمنٹ کرایا. نہیں، جو میں عثمان بزدار صاحب کی بات کر رہا تھا کہ وہ کہتے ہیں کوئی استخارہ وغیرہ ہوا تھا. مجھے دیکھیں، میں بھی آپ لوگوں کو سنتا رہا ہوں، ایسی کوئی چیز اندرونی ہم نے کبھی ڈسکشن بھی نہیں کی، نہ ایسی کوئی بات آئی ہے. اچھا، آپ کے نالج میں ایسا کچھ بھی لیکن نہیں؟ لوگ یہی کہتے ہیں کہ شام کو ایک فیصلہ، صبح دوسرا فیصلہ، اب اللہ جانے. اب اس کی وائف ہے یار، وہ ڈسکس کرے تو اس میں کون سا حرج ہے؟ ہم بھی گھر میں جاتے ہیں، اپنے بیوی بچوں کے ساتھ ڈسکشن کرتے ہیں، کبھی وہ آئیڈیا دیتے ہیں، سن لیتے ہیں، امپلیمنٹ خود کرتے ہیں، امپلیمنٹیشن وہ خود اس کرتے کی ہیں. قیمت پڑی تھی سر. پنجاب آپ نے اتنا بڑا صوبہ کھو دیا خان صاحب نے اپنے ہاتھ سے، وہ قیمت تو تھی اس کی. ایک غلط فیصلہ تھا، لڑنا تھا، جس پہ سب کہتے رہے یہ غلط فیصلہ ہے، وہ اکیلے ڈٹے ہوئے تھے نہیں بالکل ٹھیک فیصلہ ہے. یہی تو میں کہہ رہا ہوں نا، فیصلہ خود ہی کرتا ہے. ہم جتنا چیخیں مارتے تھے، روتے تھے، بتاتے تھے کہ اپنے آپ کو سیو کرو، زندگی کو خطرہ ہے، لیکن اس کے اپنے فیصلے تھے. وہ چونکہ آپ کو بتایا نا کہ اس کا ارادہ ہی کچھ اور تھا، اس کا الیکشن کا ارادہ نہیں تھا. الیکشن اگر کرتا تو 3 دفعہ ہو جاتا، ابھی وزیر اعظم بن جاتا. وہ اس کے تھرو آنا نہیں چاہتا، وہ انقلاب لانا چاہتا ہے. میں پورا اس پہ سوچا، پورا پلان دیکھا کہ ہمیں پہلے اوت اٹھوائے، پھر جیل بھرو تحریک، پھر لاٹھی چارج سے ٹرین کرائے، پھر گاؤں گاؤں نکلو تاکہ لوگ نکلیں، اور پھر جو دوسری ٹیم تھی اس کو کہا کہ آپ لوگ جب میں گرفتار ہوں تو آپ یہ جو فوج کی جو فیسیلیٹیز ہے ادھر پہ جائیں، تاکہ اس دن انتشار پھیلے، فوج فائرنگ کرے، لوگ مریں، ہزاروں لوگ مر جائیں، ملک میں انتشار پھیل جائے، فوج کے اندر بد اعتمادی پیدا ہو جائے، فوج میں رفت پیدا ہو جائے کہ عوام پہ گولی چلائی. یہ تو پتہ نہیں کس نے عقل مندی کی، انہوں نے گولی نہیں چلائی. اگر گولی چلاتے تو آپ اس ملک کا حال دیکھتے. ہوتا کہ جو خان کا پلان تھا وہ امپلیمنٹ ہو جاتا. آپ یہاں کے پی میں پارٹی کے معاملات دیکھتے ہیں، آپ کو نہیں، یہ آپ کے علم میں نہیں ہے کہ وہ نیچے کس کو ہدایات دیتے رہے خان صاحب؟ کس کے ذریعے ہدایات دیں کارکنان کو کہ آپ نے جا کے فوجی تنصیبات کے سامنے احتجاج کرنا ہے؟ الگ ٹیم بنائی ہوئی تھی جس کو ہمارے صوبے میں مراسیل لیڈ کرتا تھا، یعنی پیرلل ایک باڈی چل رہی تھی آپ کے گنڈا پور لیڈ کرتا. بس دیکھیں، ہم سے پارٹی کی جلسے جلوس یہ تیاریاں کرتے تھے. میں تو صدر تھا. ادھر جو تھا وہ کہ لڑکوں کو یوتھ کو ٹرین کر کے کہ اس دن پھر آپ نے کہاں جانا، یہ بالکل ہمیں نہیں پتا تھا کہ یہ پلان سارا ادھر جانے کا. ہمیں پتا تھا کہ فوج کے خلاف بولتے ہیں، بس جسٹ ایک اخباری خبر یا زبان سے، لیکن یہ نہیں پتا تھا کہ ہم نے ڈائریکٹ ہٹ کرنا. وہ جو بنی یہ پلاننگ ساری ہوئی 9 مئی کے حوالے سے، یہ کوئی زوم میٹنگز وغیرہ بھی ہوئی تھیں، باقی میٹنگز کے اندر بھی خان صاحب نے کوئی پلان وغیرہ دیے تھے. آپ کسی میٹنگ کے اندر موجود جہاں ایسی کوئی بات چیت ہوئی اور آپ کو کل گواہی دینی پڑے کہ ہاں اس میٹنگ کے اندر خان صاحب نے کہا تھا فوج کے خلاف یہ احتجاج کرنا، سارا کچھ دیں گے گواہی جا کے؟ دیکھیں، وہ فوج کے خلاف بات تو کرتا، لیکن ہمارے سامنے کبھی نہیں بولا کہ ہم نے فوج پہ اٹیک کرنا ہے. وہ کہتا ہے میں ان کی اصلیت بتاتا ہوں جو بھی ہو. اس کا مقصد یہ تھا کہ فوج کے خلاف انقلاب لانا. سمپل سی بات ہے، اس میں کون سی سائنس ہے؟ یہ ساری ٹریننگ، سارا سسٹم ایک سال جو ہمیں بگایا، اس لیے تھا کہ اس دن انتشار پھیلے گا. کسی کا دماغ اس میں استعمال ہو رہا تھا کہ فوج میں بھی اختلاف آ جائے گی، گولی چل جائے گی، لوگ مر جائیں گے اور آپ کا جو ریولیوشن ہے کامیاب ہو جائے گا. خٹک صاحب کیا ہوا؟ آپ نے ذکر کیا 2-3 بار الیکشن مل رہا تھا، خان صاحب نے الیکشن نہیں لیا. پرٹیکولرلی مئی میں تو انتخابات خان صاحب کو مل رہے تھے لیکن نہیں لیا الیکشن انہوں نے. کیا وجہ تھی اس کی؟ یہ میں جس دن پارٹی بنائی، میں نے یہی سوال اپنے قوم پہ چھوڑ دیا تھا کہ ہمیں 3 دفعہ موقع ملے، ہم نے وہ نہیں، اس کے فائدہ نہیں اٹھایا. تو ہمیں سوچنا پڑے گا کہ یہ کیوں. کیونکہ ہر سیاسی پارٹی جمہوری پارٹی ہوتی تو الیکشن کرانا چاہتے، ابھی الیکشن ہو چکے ہوتے، پرائم منسٹر بن چکا ہوتا. لیکن خان صاحب کے سوچتے کہ میں اس سے بھی زیادہ پاورفل کہ عوام کی طاقت سے ہوں اور اپنی مرضی کے ایک سیٹ اپ بناؤں، پریزیڈنشل فارم آف گورنمنٹ بناؤں. اچھا، بالکل میرے سامنے ڈسکشن بھی ہوئی. میں نے کہا بھی کہ ہم تو اپوز کریں گے
کیونکہ یہ تو بالکل جمہوریت ختم ہو جائے گی، ون مین شو ہو جائے گا. تو اس یہ کب کی بات ہے جو انہوں نے کہا تھا کہ بیچ میں آخری سال میں جب ہم گورنمنٹ میں تھے ڈسکشن میں ہوتی رہی. وہ اس کے تھا ہم پروونشل اس اٹانومی کے حق میں کہ صوبوں کا اپنا حق ملا. ہاں سب صدارتی نظام لانا چاہ رہے تھے. وہ تو 18th امینڈمنٹ کے بھی خلاف ہے کہ صوبوں کے اختیارات کیوں مل گئے، صوبوں کو فنڈ کیوں جا رہے ہیں. بھائی صوبے ہی ڈیلیور کرتے ہیں، فیڈرل گورنمنٹ کا کام کوئی نہیں. اس کے بعد وہ تو قبضہ ایجوکیشن کدھر ہے فیڈرل میں، وہ تو ایک ڈائریکٹریٹ ہونا چاہیے. ہیلتھ کدھر ہے، وہ ڈائریکٹریٹ ہونا چاہیے. ایسے ادارے ہاتھیوں کی طرح بنا دیے، 5-6 محکمے ان کے پاس ہے، باقی صوبوں کے پاس. تو اس حق کے بھی نہیں تھے کہ صوبوں کو اختیارات ملے.